الرحمن الرحيم بیٹھے رہو کوئی کھڑے ہو بیٹھے رہو معزز صحافی حضرات ہمارے ٹرانسپورٹر بھائیو تاجر بھائیو اور سبزی منڈی فروٹ منڈی کے ہمارے ساتھیو السلام علیکم عرض گزارش ہے کہ یہ پچھلے چند عرصے سے ٹرانسپورٹ کے ساتھ جو ظلم شروع ہو چکا ہے ٹرانسپورٹ بمبئی تاجروں کے ساتھ اس سلسلے میں ہم لوگ مجبور ہو گئے ایک اجلاس کیا صدابہ ٹرمینل میں آج دوسرا اجلاس کیا اس میں ٹرکہ ڈیزر گنجی میں ہم لوگ تنگ آ گئے مجبور ہو گئے کہ ہم ابھی احتجاج کی طرف جا رہے ہیں ہمارے چند مطالبات ہیں آپ کو گوش گزار کرنا چاہتے ہیں کہ اس میں مطالبات ہمارے ضلع ارنائی میں جلائے گئے 9 ٹرکوں کے نقصان کا معاوضہ اور 14 ٹرکوں کے ٹائروں کو فائر برس کرنے کے نقصان کی ادائیگی کیا جائے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے ناقص کارکردگی کی وجہ سے ایک سال سے N65 پر پنجرہ پل بمے بولان شاہراہ اور N25 پر اتر بیلہ کے درمیان 6 پلوں کی تعمیر یوب دانستر ڈیرہ اسماعیل خان شاہراہ خستہ حالی اور تباہی N40 پر سلطان چڑھائی اور نوشکی دالبندن شاہراہ کی تباہی مغربی بائی پاس کوئٹہ اور سرحاب روڈ کی تباہی اور عدم تعمیر موٹروے پولیس کی منمانیاں اور ٹرکوں اور بسوں سے ناجائز چالان اکٹا کرنا اندرون بلوچستان تمام قومی شاہراہوں سے ایف سی کسٹم لیویز اور پولیس کے چیک پوسٹوں کا خاتمہ اور ان پر ہونے والے بدتخوری کا خاتمہ لکھ پاس اور بریلی کسٹم چیک پوسٹوں پر ٹرکوں اور بسوں سے بدتر طلبی چینی اور کاد کی سمگلنگ کا خاتمہ نام نہاد این او سی اور پرمٹ کی آڑ میں باثر شخصیات منظم طریقے سے روزانہ درجنوں ٹرکوں کو لوڈ لے جا رہے ہیں اس کے برعکس اگر کوئی تاجر یا زمیندار اپنا 5 بوری چینی یا 10 بوری یوریا کاد اپنے لیے بسوں اور پک اپ وغیرہ میں لے کر جاتے ہیں تو ان کو ایف سی اور کسٹم والے اتارتے ہیں اور ڈیوروں کو بھی تشدد کر کے بے عزت کرتے ہیں اور مسافر بسوں کو گھنٹوں گھنٹوں کھڑا کر دیتے ہیں سندھ پولیس کا جیکب آباد کے مقام پر بلوچستان کے ٹرکوں اور بسوں کو ناجائز تنگ کرنے کا خاتمہ ٹرک کا ڈازار گنجی پارک گیریا سے ناجائز تجاوزات جگی اور تڑا مافیا قبضہ گیروں کو کا خاتمہ ٹرکوں کو پارکنگ کے نہیں چھوڑتے ہیں منی پیٹرول پمپوں اور ڈیزل پمپوں کو ٹرک کرنے کے اندر ختم کیا جائے اچھا کرائے کے نام پر منی بسوں اور بسوں کو پولیس اور انتظامیہ ناجائز تنگ کرنے کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے اس کو بند کیا جائے آئل ٹینکر جو کہ کراچی سے کوئٹہ کے لیے ڈیزل لاتے ہیں ان کو کسٹم والے ناجائز لیبارٹری کے بہانے تنگ کر کے کیس مقدمہ کرتے ہیں ایرانی ڈیزل اور پیٹرول کو بلوچستان کے ٹرانسپورٹرز اور عوام ذمہ داروں کی سہولت کی خاطر حکومت نے کھلا چھوٹ دیا ہے مگر اب اس ڈیزل مافیا اور ڈیزل پیٹرول کو مافیا والے ڈائریکٹ سندھ اور پنجاب لے جا رہے ہیں لہذا ایرانی ڈیزل اور پیٹرول کو بلوچستان سے باہر لے جانے پر پابندی لگائی جائے اچھا لکھ پاس سے لے کر اندرون شہر پولیس موبائلوں کی بدتخوری اور اسپیشل فورس کی میسج بدتخوری مستونگ پولیس اور پنچپائی پولیس کی بدتخوری کا خاتمہ اچھا اس کے بعد کچھ ہمارے تاجروں کے مسئلے ہیں اچھا ہمارے کچھ تاجروں کے مسئلے بھی ہیں وہ آج رحیم کاکڑ صاحب یا رحیم آغا صاحب مختصر بیان کریں گے یہ ہمارے مسئلے جنرلی مسئلے ہیں اس مسئلوں کو آپ لوگ میڈیا والے آئی لیٹ کر کے تفصیل سے بنا کے اخبار اقتدار پہنچاؤ کہ یہ ظلم و مرض کیوں ہو رہا ہے ہم ٹیکس پیڈ ہیں ہمارے ہر ٹرک بس ایڈوانس ٹیک دے کے پھر روڈ پہ چلتا ہے گاڑیاں اس کے باوجود سب سے ہمیں ذلیل اور خوار ہمیں کیا جا رہا ہے وجہ کیا ہے کیونکہ ہم لوگوں نے یہ چندر سے شرافت والا لبادہ اڑا ہے ابھی ہم مجبور ہو گئے تنگ ہو گئے کہ اگر ہمارے ان مطالبات کو 3 دن کے اندر حل نہیں کیا تو مورکا 18 جولائی کو صوبہ بلوچستان کے تمام ٹرانسپورٹر تاجر برادری اور زمیندار متفق طور پر پہیے جام ہڑتال کریں گے ہڑتال غیر معینہ مدت کے لیے ہوگا جب تک مطالبہ تسلیم کیجیے 3 دن کا ٹائم دیا ہے 3 دن میں حل کیا نہیں کیا 18 تاریخ کو ہمارا پہیے جام ہڑتال ہے سارے ہمارے ساتھ تاجر برادری زمیندار سب ہم ایک اکٹھے ہیں ہم سب متاثرین ہیں ہم سب کو سانپ نے ڈسا ہوا ہے ہمارے تاجر برادریوں کا مال پرچوں کا لوڈ یہاں لوڈ ہوتا ہے کسٹم والا کھڑا کرتا ہے اتارتا ہے مال نیچے اتارو ہمیں شک ہے بھائی میں نے تاجر مال کوئٹہ شہر سے خریدا ہے آپ بارڈر بند کرو
कोई चाय का पत्ती है 10 किलो उसको उतारता है, कोई मशीनरी है उस पर लेबल लिखा हुआ है चाइना का उसको उतारता है। तो इसी इन हालात में मजबूरी से हम लोगों ने ये कदम उठाया है। तो हम लोग तंग आमद भजेंगे आमद, मजीद हमारे साथी ताजिर सबको मौका देंगे, सब बात करेंगे, आप लोग बात करेंगे।